अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। गर रूठे मोहब्बत तो मना लो इश्क को, सीज़न 2 किस्त नंबर 5, मुसन्फ़ा किंज़ा रफ़ीक राजपूत। अरमान, अदन कहाँ है? अनाया का दिल बहुत घबरा रहा था। तभी वो पिछले 15 मिनट में सारा हाल चेक कर चुकी थी। कहीं ना पाकर अब अरमान के पास आई। यहीं कहीं होगी, रामी से पूछो, अरमान ने यहाँ वहाँ नज़र दौड़ाते कहा। नहीं है कहीं भी, मैंने सारा हाल देख लिया। मान, मेरा दिल घबरा रहा है। वो रो देने को थी। इतने अरसे में जितना ख्याल इसने रखा था वो सब जानते थे। रामिश, इधर आओ। अरमान ने इसे कुर्सी पर बिठाते रामिश को पुकारा। अमान और आयशा समेत इरफान साहब और जुबैदा बेगम भी वहाँ आ चुके थे। नूर बेगम रमान और हाजिम के साथ बैठी थीं। अरहाम और अरीबा मनज़ा और हैदर के साथ खाने का अरेंज देख रहे थे। जी बाबा जान। मम्मा, क्या हुआ है आपको? आराम से अरमान से पूछने इसकी नज़र अनाया पर पड़ी तो वो करीब बैठते पूछने लगा। रामी, बच्चों कहाँ हैं? रामिश ने इसके सवाल पर उठा और एक नज़र हाल को देखा। बाबा कुछ देर पहले बजो घर जाने का बोल रही थी। मैंने इनसे कहा कि 10 मिनट बाद चलेंगे। मैं देखता हूँ, यहीं कहीं होंगी, वो कहते जाने लगा जब अनाया ने पुकारा। रामिश, मैं देख चुकी हूँ, वो नहीं है। मान, बाहर गेट गार्ड से पूछें, कॉल करें इसे। मान, मेरा दिल बंद हो जाएगा। वो चेहरे पे हाथ फेरती खुद को पुरसुकून करने की नाकाम कोशिश कर रही थी। अरमान बाहर गया, गार्ड से पूछा तो हैरत से अंदर आया। अनाया, वो घर गई है, चलो हम भी चलते हैं, अरमान उसे उठाते हुए कहा। मम्मा, कॉल नहीं लग रही, रामिश ने परेशानी से बोला। अनाया अरमान के साथ रामिश को लिए निकली। पीछे ही इरफान साहब भी निकले। हैदर और मुनज़्ज़ा भी इनके साथ थे। आधे रास्ते पे पहुंचते ही अरमान की नज़र एक तरफ इकट्ठे हुए लोगों पे पड़ी तो वो गाड़ी को रोकता बाहर निकला। रामिश को अनाया के साथ गाड़ी में रुकने की ताकीद कर चुका था। इसके पीछे हैदर भी गाड़ी रोक कर निकला। क्या हुआ है यहाँ? इसके पूछने पे एक आदमी सामने आया। कार हादसा हुआ है, एक लड़की का सर पर चोट लगी है। वो तो भला हो इसके शोहर का जो वक्त पर पहुंच गया। इस आदमी के बताने पे अरमान ने अस्पात में सर हिलाया और वापसी के लिए पलटा। जब नज़रें अंधेरे में चमकती किसी चीज़ पर पड़ी तो झुककर इसे उठाया तो जैसे सांस रुक गई थी। ये तो अदन की चैन है। हैदर ने इसके हाथों से चैन लेकर देखी। अरमान ने गाड़ी चेक की, वो मलिक वेला की गाड़ी थी। इसका दिल धड़कना भूल गया। बेटी को किसी मुश्किल में सोचकर वो तकरीबन भागता हुआ गाड़ी में बैठा। रामिश और अनाया दोनों डर गए। अरमान, क्या हुआ है वहाँ? अनाया की आवाज़ भारी हो रही थी। अरमान ने जवाब दिए बिना किसी को कॉल की। अदन कहाँ है? अनाया ने गले पे हाथ फेरते हुए पूछा, मगर इसने जवाब न दिया। मोबाइल उठाकर किसी का नंबर मिलाया। मेरी बेटी अरमान मलिक का एक्सीडेंट हुआ है, पता करो वो इस वक्त किस अस्पताल में है। इतना कहकर कॉल काट दी। अनाया पथरा गई थी। बाबा, बच्चू ठीक है ना? रामिश ने अनाया को छोड़ता अगली सीट के करीब हुआ और परेशानी से पूछने लगा। रामी, मम्मा को देखो। अरमान ने बस इतना कहा और वो लोग घर पहुंच चुके थे। पिछले 1 घंटे से अदन की तलाश जारी थी, मगर हर तरफ से नाकाम होने की खबर मिलती। अरमान मलिक को अजियत से दो चार कर रही थी। तभी वो सर हाथों पे गिराए बैठे था जब बेल हुई। अजीज़ की कॉल थी। दूसरी तरफ से मिलती खबर इसे पुरसुकून कर गई। अदन ठीक है ना? मैं इसे लेकर आता हूँ। इसे कहता बिना किसी की सुने वो बाहर भागा और इसके साथ हैदर भी था। सुनो बीवी, आंखें खोलो। वो तकरीबन इसके चेहरे के करीब झुका हुआ था। ये इसका हुक्म था जिसकी पासदारी में अरमान अदन को ढूंढ नहीं पा रहा था। बेहोशी में भी तुम्हारे चेहरे पे असियत क्यों है? क्या सच में तुम इससे मोहब्बत करती हो? इसके चेहरे पे हाथ फेरता वो किस ज़र्फ से ये पूछ रहा था ये वही जानता था। तुम अभी वो बोलता जब तेज़ी से दरवाज़ा खुला, जिसकी आवाज़ पर वो सुर्ख नज़रों से पलटा। मुकाबिल इसे देखकर सहम गया। माफ़ कर दें सर, लेकिन खबर ही ऐसी है कि यूँ बिना इजाज़त आना पड़ा। वो हाथ जोड़ते हुए बोला। बोलो, ज़ुबान क्या बेच आए हो? एबी ने इसकी खामोशी पर चोट की। सर, मैम के वालिद को यहाँ का पता लग गया है, वो आ रहे हैं कुछ देर में। इसकी बात मुकम्मल होने से पहले ही इसकी चीख गूंजी।
عدن کے چہرے پہ خوف چھایا، جسے دیکھ کر اے بی اس شخص کے قریب ہوا اور اس کے چہرے پہ زخم تھا جس سے خون بہتا فرش پہ بکھرنے لگا۔ اس نے پنچ مارا تھا۔ خبردار جو آواز آئی یہیں گاڑ دوں گا۔ اس کے چہرے کو دبوچتے ہوئے بنا کسی احساس کے بولا، نرس اس کی مرہم پٹی کرو اور یہ جگہ صاف کرو، میں جا رہا ہوں۔ کیا کچھ اور بھی کہنا پڑے گا؟ آخری بات اس نے نرس کے قریب ہو کر چہرے کے قریب ہوتے ہوئے پوچھی۔ نہیں نہیں سر، وہ خوف سے نفی میں ہکلاتے ہوئے بولی۔ ایک طرف سے ذرا سا مسکراتا باہر نکل گیا۔ جاتے جاتے اس نے ایک نظر عدن پر ڈالی تھی۔ میری بیٹی عدن ارمان ملک۔ اس کے پوچھنے پر ایک نرس نے اسے کمرے کا بتایا۔ وہ بھاگتا ہوا اس کمرے میں گیا۔ سامنے اپنی آنکھوں کی ٹھنڈک کو دیکھ کر اس کے اندر تک سکون اترتا محسوس ہوا۔ اس کے پاس جھکتے پیشانی پہ بوسہ دیا، دونوں ہاتھوں آنکھوں سے لگائے۔ حیدر اسے دیکھ کر مسکرایا تھا۔ نیند آور انجیکشن کی وجہ سے اسے ہوش صبح آنا تھا۔ حیدر اور ارمان اسی کے پاس تھے۔ عنایہ نے کئی بار ہسپتال آنے کی ضد کی مگر اسے منع کر دیا۔ وہ دونوں صوفے پر بیٹھے تھے۔ حیدر تم جا کر آرام کرو، میں ہوں یہاں۔ ارمان کے کہنے پر وہ اٹھ کر باہر نکل گیا۔ تھوڑی دیر بعد نرس اندر داخل ہوئی۔ مسٹر ملک آپ کو ڈاکٹر بلا رہے ہیں۔ ارمان اس کے کہنے پہ چلا گیا۔ عدن کی پریشانی میں اس نے نرس کے چہرے پر ڈر اور خوف کا کانپتا ہوا لہجہ محسوس نہیں کیا۔ اس کے جاتے ہی وہ دوبارہ اندر آیا، عدن کے پاس بیٹھا۔ نرس ابھی بھی سر جھکائے پیچھے کھڑی تھی۔ جاؤ یہاں سے، اور اگلے 1 گھنٹے تک ارمان ملک یہاں نہ آ سکے۔ وہ لبوں پر زبان پھیرتی اس بات میں سر ہلاتی نکلی جیسے موت کے منہ سے کوئی نکلتا ہے۔ پیچھے وہ عدن کے پاس بیٹھا اس کے ہاتھوں کو اپنے ہاتھوں میں لیے یک ٹک اسے دیکھ رہا تھا۔ ارمان ڈاکٹر کے پاس بیٹھا تھا جو پچھلے 20 منٹ سے کسی پہ کال پہ مصروف تھا۔ ارمان آپ رکیں، میں ابھی آتا ہوں۔ کال کٹ کرتے ڈاکٹر اٹھ کر چلا گیا۔ 15 منٹ مزید گزر گئے مگر وہ واپس نہ آیا۔ ارمان اٹھ کر واپس عدن کے پاس جانے لگا تھا جب وہی نرس دوبارہ اس کے سامنے کھڑی ہوتی۔ اس کا راستہ روک چکی تھی۔ مسٹر ملک آپ کہاں جا رہے ہیں؟ ہڑبڑا کر جلدی سے پوچھا۔ اپنی بیٹی کے پاس، ارمان ملک نے کہتے ہی ساتھ ہی قدم آگے بڑھائے تھے مگر وہ پھر ان کے سامنے راستہ روکے کھڑی ہو گئی۔ انہوں نے ترچھی نظروں سے اسے دیکھا۔ وہ ڈاکٹر بلا رہے ہیں، سوچتے ہوئے کہا گیا تھا۔ وہ نہیں ہیں وہاں، اس لیے میں ابھی بات مکمل کرتا اپنے نام کی پکار پہ پلٹا۔ میں معذرت چاہتا ہوں مسٹر ارمان، مجھے کچھ ضروری بات کرنی تھی تبھی آپ کو انتظار کرنا پڑا۔ آئے ہم بات کر لیتے ہیں۔ ارمان ان کے ساتھ چلا گیا اور ٹھیک 1 گھنٹے ہونے پر اے بی وہاں سے نکلا تو ڈاکٹر نے ارمان سے بات ختم کی اور ارمان اٹھ کر عدن کے پاس چلا گیا۔ صبح 7 بجے کے قریب اس کی آنکھیں کھلیں تو وہ ہر چیز سے عالم سے لا علم تھی۔ وہ آس پاس دیکھتی یاد کرنے کی کوشش کرنے لگی۔ رمان اور حازم کے نکاح کو یاد آتے ہی جیسے جسم سے جان نکلی ہوئی ایک سسکی لبوں سے ادا ہوئی۔ ارمان اس کو اٹھتا دیکھ کر اس کے پاس گیا۔ عنایہ، حیدر، امان اور حازم کمرے میں داخل ہوئے۔ عنایہ نے بھاگ کر اس کے چہرے پہ بوسہ دیا۔ وہ کئی بار اس کے چہرے کو چوم رہی تھی، آنسو روانی سے بہہ رہے تھے۔ عدن لب بھینچے ماں کو روتا دیکھ رہی تھی۔ آپ لوگ انہیں گھر لے جا سکتے ہیں۔ ارمان ڈاکٹر کی بات سن کر کمرے سے نکلا تاکہ بل وغیرہ کلیئر ہو سکیں۔ کچھ دیر تک وہ لوگ گھر بیٹھے تھے۔ عدن خاموش تھی، بالکل خاموش۔ سب اس کی خاموشی کو پریشان کر رہی تھی مگر عرفان صاحب کے کہنے پر وہ بیمار ہے کسی نے کچھ نہ پوچھا۔ رات کا جانے کون سا پہر تھا، وہ اپنے بیڈ پر سیدھی لیٹی نیند کی آغوش میں تھی جب اچانک اپنے ہاتھوں کو کسی کی گرفت میں محسوس کر آنکھیں کھولی تو اندھیرے میں کسی کو اپنے بیڈ پر بیٹھا دیکھ کر اس کا سانس سینے میں اٹک گیا تھا۔ عدن کے چلانے سے پہلے وہ اس کی چیخ دبا چکا تھا۔ عدن کی نظریں اس کے چہرے پر تھیں جو اس کے چہرے کے قریب تھا، بس 1 ہاتھ کا فاصلہ تھا۔ وہ کالی سیاہ آنکھیں جن میں عجب سی چمک تھی۔ بیوی کچھ مت بولنا ورنہ تم جانتی نہیں ہو، کان کے پاس سرگوشی میں کہتے ہوئے اس کے لبوں سے ہاتھ ہٹایا تو وہ لفظ بیوی پہ اٹک گئی تھی۔ جو شخص پچھلے 1 سال سے اسے تنگ کر رہا تھا، اس لفظ سے وہ اس کے سامنے تھا۔ وہ اس شوق میں دیکھ رہی تھی جب مقابل کی جرأت پر آنکھیں پھاڑے اسے دیکھنے لگی تھی جو اب اٹھ چکا تھا۔ ایک آنکھ ونک کرتے وہ وہاں سے نکلا تھا۔ عدن کا ہاتھ اپنے ماتھے پر گیا۔
جہاں اس کے لمس کا احساس اب تک تھا جاری ہے۔